نبی رسول سب ناکارہ ہیں معاذ اللہ، کتاب تقویۃ الایمان صفحہ 29۔ یہ اسی کتاب کے صفحہ 29 پر، یہ وہی تقویۃ الایمان ہے، اسی کتاب کے صفحہ 29 پر لکھتے ہیں، یعنی اللہ سے زبردست کے ہوتے ایسے عاجز لوگوں کو پکارنا نہ کچھ فائدہ اور نقصان نہیں پہنچا سکتے، محض بے انصافی ہے کہ ایسے بڑے شخص کا مرتبہ ایسے ناکارے لوگوں کو ثابت کیجئے۔ ایسے بڑے شخص کس کو لکھا؟ اللہ تعالیٰ کو۔ شخص کہا اللہ کو، بڑے شخص کہا، اور پھر ناکارے کہا، یعنی کن کو ناکارے کہا؟ نبیوں ولیوں کو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سمیت تمام انبیاء کو، تمام اولیاء کو ناکارہ کہا۔ یہ الفاظ بھی موجود ہیں اسی کتاب میں، یہ لکھے ہیں۔ جی، عبارت نمبر 14۔